بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. امت کے متعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی دعا قبول نہ ہوئی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے اللہ تعالیٰ سے اپنی امت کے لیے تین چیزیں مانگی تھی، اللہ تعالیٰ نے دو عطا فرمائی اور ایک سوال قبول نہیں فرمایا. میں نے یہ مانگا تھا کہ میری امت پر بیرونی دشمن مسلط نہ ہو، اللہ نے مجھے یہ چیز عطا فرما دی، نمبر ایک. نمبر دو، میں نے اللہ سے یہ درخواست کی کہ انہیں غرق کر کے ہلاک نہ کرے، اللہ نے مجھے یہ چیز بھی عطا فرمائی. اور نمبر تین پہ میں نے سوال کیا کہ امت میں خانہ جنگی نہ ہو، اللہ تعالیٰ نے میری یہ درخواست قبول نہیں فرمائی. ابن ماجہ میں یہ حدیث موجود ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرتے رہا کریں اور اللہ کے حضور یہ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، پوری امت کو ایک کر دے اور ایک پیج پر لے آئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.